سید نے کربلا میں وعدے نبھا دیے ہیں، سید نے کربلا میں وعدے نبھا دیے کھیلا دیے ہیں، سید نے کربلا میں وعدے نبھا دیے ہیں، بولے حسین مولانا تیری رضا کی مولانا تیری رضا کی خاطر زینب کے باب میں بھی دو پھول تھے اور اور زہرا کے ناز والے پھولوں پہ سونے والے زہرا کے ناز والے پھولوں پہ سونے والے کربلا کی دام دکھا دیے ہیں،
سید نے کربلا میں وعدے نبھائے ہیں، شبیر کی ایسی پردرد داستان